السلام علیکم دوستوں, میں ہوں ریاب, آپ دیکھ رہے ہیں کوٹلا فوڈ اینڈ بلاگز, اور گجر چوک میں موجود ہوں میں, اور آج ہم آپ کو جلالپور جٹن سے بھاگوال جو گاؤں ہے وہاں کا وزٹ کرائیں گے. امید ہے آپ کو ویڈیو اچھی لگے گی. ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریے گا, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ کر کے ہمیں بتاتے رہیں کہ آپ کو ویڈیو کیسی لگ رہی ہے. یہ جو ویڈیو ہے یہ ہمارے ایک سبسکرائبر ہیں, انہوں نے ہمیں بولا تھا کہ بنائیے گا, تو آج ہم ان کی جو ہے پرزور خواہش پہ جو ہے نا یہ بنا رہے ہیں ویڈیو. تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, چلیں ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں.
دوستو بھاگوال گاؤں میں ہم موجود ہیں اور ہمارے دوست کو یہاں پہ جو ہے نا وہ تازی مولیاں کھانے کا دل کر رہا ہے اس لیے یہ مولیاں یہاں سے نکلوا رہا ہے اور مولیاں لے کے جائیں گے. ہاں جی بھائی آپ کو تازی مولیاں کھانے کا دل کر رہا ہے یہاں پہ آ کے؟ جی جی بالکل فریش ہیں تازی ہیں نیو اتاری ہیں ان لوگوں نے دیکھ بھی سکتے ہیں آپ لوگ. میری ہے نا فوٹو تو لانی ہے اللہ دیتا ہے نا.